السلام علیکم حضور. کہاں ہو؟ ہاتھ تو کھڑا کرو. اچھا پیچھے. جی اچھا. کیا ہماری قسمت کا اور ہماری ہاتھوں کی لکیروں کا کوئی ریلیشن ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ جی یوں لکیر یہ ہو تو یہ بڑی عمر کی لکیر ہوتی ہے. یہ ریلیشن ویسے کوئی نہیں, لکیریں تو بدلتی رہتی ہیں. کچھ عرصے کے بعد ہاتھوں کی لکیریں ہیں, اگر تم ابھی پرنٹ کر لو اس کو تو دیکھو گے کچھ سالوں کے بعد بدل جائے گی. تمہاری قسمت تو نہیں بدلتی. ٹھیک ہے, وہ نجومیوں نے ایک رکھا ہوا ہے. باقی لوگ بعض کہتے ہیں جی قسمت آدمی خود بناتا ہے. جو خود بناتا ہے تو لکیریں بھی خود بدل دیتا ہے. تو بہرحال کچھ نہ کچھ کچھ باتیں ہیں ایسی جو پتہ لگ جاتی ہیں پامسٹری کی. پامسٹری سے ملاز ہے تمہاری, ہے نا؟ تو کچھ لوگ اس پہ بلیو کرتے ہیں, لیکن ہیں بعض لکیریں ہوتی ہیں یوں کہتے ہیں اس طرح کرو. تو مرد اگر یوں کر کے دیکھے اس کو یہاں اس طرح دو لکیریں ہیں تو اس کا مطلب دو شادیاں کرے گا. میں تو دیکھا اکثر مردوں کی دو لکیریں ہوتی ہیں, شادی ایک بھی نہیں ہوتی. تو یہ یوں ہی باتیں ہیں.